بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ سب کی خدمت میں ایک دفعہ پھر حاضر ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت سے نوازے، اچھی صحت دے اور لمبی زندگی عطا فرمائے. آج ہم دمے کے بارے میں آپ کو بتائیں گے، دمے کا جو علاج ہے اس کے بارے میں بتائیں گے. اگر آپ کو دمے کی تکلیف ہے تو آپ اس طرح کریں کہ کسی چیز میں زیتون کا تیل لے لیں اور اس کے اوپر پارہ نمبر 30 سورۃ التکویر اور اس کی آیت نمبر 18 کو 41 بار پڑھنا ہے. اس کو اس طرح ہے کہ پہلے آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، اس کے بعد سورۃ تکویر کی آیت نمبر 18 کو 41 بار یعنی 41 ٹائم پڑھیں گے، اس کے آخر میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور تیل کے اوپر پھونک دیں گے، تیل کو دم کر دیں گے. اور روزانہ آپ چھوٹی چمچ ہوتی ہے وہ روزانہ اس دم شدہ تیل سے لے کے پئیں گے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ دیکھیں گے کہ کچھ ہی عرصے میں آپ کو بہت ہی شفا ملے گی، بہت آرام آئے گا. اس کے ساتھ چھوٹی سی اور ایک یہی آیت آپ اپنے کھانے پہ، رات والے کھانے پہ جب رات کو آپ کھانا کھائیں گے تو یہی آیت اس پہ بھی 11 دفعہ پڑھ کے اول آخر 3-3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور 11 مرتبہ یہی آیت جو پارہ نمبر 30 میں سورۃ تکویر ہے اس کی 18 نمبر آیت ہے اس کو آپ 11 دفعہ پڑھ کے اپنے کھانے پہ پھونک کے کھائیں گے تو اللہ کے فضل سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بہت جلد اس دمے کی تکلیف سے نجات حاصل ہوگی اور شفا ملے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.